शेरू, थैंक्स मामी जी, आप मेरा कितना ख्याल रखती हैं। मायरा मामी, मैं तो ख्याल रखती हूँ मगर तुझे भी हर बात का ख्याल रखना चाहिए। अगर किसी को हमारे बारे में या दीपा बाजी और तुम्हारे बारे में पता चला तो सोचो अंजाम क्या होगा। आइंदा से ख्याल रखूंगा मामी जी, लेकिन मैं क्या करता, मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा था। मायरा मामी, खुद पर काबू करना सीखो शेरू, वरना किसी दिन गड़बड़ हो जाएगी। अब आप गुस्सा छोड़े और मुझे एक प्यारी सी मुच्ची दीजिए। मायरा मामी, इसके लिए तुझे मांगने की ज़रूरत है क्या? सब तेरा ही तो है, बस ख्याल रखा कर। फिर मैंने मायरा मामी को 5 मिनट मुच्ची की और उसके बाद मामी वापस चली गई। मैं भी सो गया। अगले दिन जब मैं अखाड़े से लौटा तो जरीना आंटी और साबिरा आंटी अपना अपना सामान बांध रही थी। मैं जल्दी से तैयार होकर अपनी कज़नों के पास गया जो अपना सामान बांध चुकी थी और तैयार बैठी थी। तो आप लोग जा रहे हो? नाहिदा बाजी, सना बाजी, हाँ। मैं फिर से अकेला हो जाऊंगा, आप सब यहाँ थे तो वक्त का पता ही नहीं चला। अब फिर से वही अकेलापन। मैंने संजीदा लहजे में ये बात कही तो इस बार राहीला बाजी आगे बढ़कर आई और मुझे गले लगा लिया। राहीला बाजी, ऐसा मत कहो मेरे भाई, तू मुझे अपनी बहन कहता है ना, तू चला आया कर मुझसे मिलने जब हमारी याद आए। राहीला बाजी से ऐसा ना मैं एक्सपेक्ट कर रहा था, ना सना बाजी और नाहिदा बाजी, क्योंकि वो तो हमेशा किताबों में घुसी रहती थी या खामोश ही रहती थी। शेरू, मैं ज़रूर आऊँगा बाजी, काश हम सब एक साथ रह पाते। बारी बारी से मैं तीनों से गले मिला और उनका सामान लेकर नीचे आ गया। फिर आंटियों का भी सामान नीचे लाकर रख दिया। खाना खाने के बाद मैं और तीनों मामा मिलकर आंटियों और राहीला, नाहिदा, सना बाजी को बस में बिठाकर आ गए। जाते जाते फिर से सब ने मुझे आने को कहा। घर आने के बाद मेरा मन नहीं लग रहा था। एक बार फिर घर में सन्नाटा सा लगने लगा था, इसलिए मैं राजू से मिलने चला गया। राजू, तो मिल गया तुझे टाइम? मुझे लगा था तू अब आएगा ही नहीं। शेरू, तुझे तो पता है ना सब, फिर भी ऐसी बातें बोलता है। राजू, मैं तो जानता हूँ मगर इस बेचारी का ख्याल नहीं तुझे, जो कितने दिनों से तेरा रास्ता देख रही है। शेरू, हाँ यार, वो मुझसे नाराज़ होगी लेकिन मैं भी क्या करता। पहले मेरे पेपर थे, फिर उसके बाद वो आ गए और फिर कुश्ती, अब जाकर फ्री हुआ हूँ। आज ही मैं उसे मिलूँगा। राजू, हाँ, मैं भी आज शहनाज से मिलने वाला हूँ, उसे बोल देता हूँ, वो महविश को बोल देगी। शेरू, तू रहने दे, मैं अभी उसके घर की तरफ जाने वाला हूँ, अगर नज़र आई तो मिल लूँगा अभी। राजू से थोड़ी देर बातें करने के बाद मैं महविश के घर की तरफ चल पड़ा। किस्मत से वो अपने घर के सहन में ही नज़र आ गई। जब उसकी नज़र मुझ पर पड़ी तो उसका चेहरा एकदम खिल गया। मैं उसे इशारा करके नहर किनारे चला गया। तकरीबन 20 मिनट बाद ही वो कुछ कपड़े हाथ में लिए आ गई और आते ही मुझसे लिपट गई। महविश, बड़े जालिम हो, अपने प्यार का रोग लगाकर हाल भी जानने नहीं आते। आपको पता है 2 महीने हो गए आपसे मिले हुए और ऐसे लग रहा है जैसे बरसों बीत गए। महविश ऐसे मुझसे गले मिल रही थी जैसे बरसों से बिछड़े दो आशिक मशूक मिल रहे हों। वो लगातार मुझे चूम रही थी जिससे मुझे उसकी तड़प का पता चल रहा था। शेरू, तुम्हें तो पता है ना, पहले हमारे एग्ज़ाम और फिर ये कुश्ती की तैयारी। महविश, कम से कम एक बार 2 पल के लिए मिलने आ जाते। उस दिन के बाद मैं तो हर पल आपका ही रास्ता देखती रहती हूँ और मैं आपसे नाराज़ हूँ। इतना बड़ा मुकाबला जीतने के बाद आप मुझसे मिलने नहीं आए। बाबा बता रहे थे आपने सारे गांव का सर ऊंचा कर दिया है और अब तो गांव में हर कोई आपकी ही बात करता है। गांव की लड़कियां तो आपके पीछे पागल हो रही हैं, जिसे देखो वो यही बात कर रही है कि काश आप उनसे प्यार करें। शेरू, अच्छा ऐसी बातें करती हैं वो मेरे बारे में? फिर तो मुझे सोचना पड़ेगा। मैंने जानबूझकर महविश को तंग करने के लिए कहा। महविश, मैं जान दे दूंगी अगर आपने मुझे छोड़कर किसी और की तरफ देखा भी तो। आप भी जानते हैं जब वो ऐसी बातें करती हैं तो मुझे कितना डर लगता है, कहीं मैं आपको खो न दूं। तुम तो मेरी जान हो।
اور میں اپنی جان کو چھوڑ کر کسی اور کے پاس کیسے جاؤں گا، اور خبردار اگر دوبارہ جان دینے کی بات کی تو۔ اتنا کہہ کر میں نے مہوش کو گلے لگا لیا۔ گلے لگنے سے اس کی پیاس کا پتہ چل رہا تھا۔ شیرو، لگتا ہے آج پھر سے تمہیں اس دن والا پیار کرنا پڑے گا۔ مہوش میری بات پر شرما گئی اور میرے سینے میں اپنا منہ چھپا لیا۔ شیرو، لو اب شرما رہی ہو؟ چلو ٹھیک ہے، نہیں کرتا، تمہیں مشکل ہوتا ہے نا؟ مہوش فوراً چہرہ اٹھا کر میری آنکھوں میں دیکھتی ہوئی بولی۔ میں نے ایسا کب کہا؟ شیرو، اس کا مطلب تم بھی پھر سے وہی پیار کرنا چاہتی ہو۔ مہوش، آپ جو چاہیں جیسا چاہیں میرے ساتھ کریں، میں صرف آپ کی ہوں۔ مجھے لگا مہوش کا دل بھی اتنے دنوں سے مچل رہا ہوگا، اس لیے اسے آج تھوڑا سا پیار ضرور دینا چاہیے۔ میں مہوش کو ساتھ لے کر پھر سے اسی کھیت والی جھونپڑی میں آ گیا، اور جھونپڑی میں آتے ہی میں اسے باہوں میں بھر لیا۔ مہوش بھی پورا ساتھ دے رہی تھی۔ ہم دونوں میچ کھیل کر کے پورے ڈھیر ہو چکے تھے اور ایک دوسرے کی باہوں میں آنکھیں بند کیے پڑے تھے۔ تقریباً آدھے گھنٹے بعد ہم دونوں اٹھے اور نہر پر لوٹ آئے۔ مہوش اپنے کپڑے لے کر کپڑے دھونے چلی گئی اور میں گھر لوٹ آیا۔ گھر آ کر میں نے کھانا کھایا اور اپنے کمرے میں آرام کرنے چلا گیا۔ مہوش کے ساتھ پیار بھری گیم کرنے کے بعد اب مجھے نیند آ رہی تھی، اس لیے میں سو گیا۔ شام کو اٹھ کر میں نیچے آ گیا تو گھر میں نجومی سائیں آئے ہوئے تھے اور آنگن میں بیٹھے تھے۔ نائلہ مامی ان کے پاس بیٹھی تھی۔ میں بھی ان کے پاس جا کر نجومی سائیں کو آداب کہہ کر ان کے پاس ہی بیٹھ گیا۔ نجومی سائیں: بہن، تیرے ہاتھ کی لکیریں تو صاف صاف بتا رہی ہیں کہ تیرے نصیب میں اولاد کا سکھ ہے، مگر تیرے شوہر کے نصیب میں نہیں ہے۔ نائلہ مامی: نجومی سائیں، اس کا کوئی حل تو ہوگا؟ نجومی سائیں: بہن، یہ سب قدرت کی مرضی ہے، وہ چاہے تو کچھ بھی کر سکتی ہے۔ نائلہ مامی: نجومی سائیں، میں نے کتنی جگہوں پر منت مانگی ہے مگر مجھے اولاد نہیں ہوئی، مگر شکر ہے کہ اس نے مجھے شیرو دے دیا۔ اسے دیکھتی ہوں تو میرے من سے سارے غم دور ہو جاتے ہیں۔ نجومی: بہن، مایوس نہ ہو، اس کے گھر میں دیر ہے، اندھیر نہیں۔ یہاں سے 200 کلومیٹر دور پہاڑیوں میں ایک جگہ ہے، وہاں پر سب کی مراد پوری ہوتی ہے۔ آج تک وہاں سے کوئی خالی ہاتھ نہیں لوٹا۔ تم بھی اپنے شوہر کو لے کر وہاں جاؤ، تم ضرور ماں بنو گی، مگر اس کا راستہ تھوڑا دشوار ہے۔ 20 کلومیٹر پیدل پتھریلا راستہ ہے۔ اگر تم وہاں ایک بار منت مانگ لو تو تمہاری مراد ضرور پوری ہوگی۔ نائلہ مامی: اگر آپ کو اتنا یقین ہے تو میں بھی ایک بار ضرور جاؤں گی۔ نجومی سائیں: اب مجھے اجازت دو بہن، مجھے بہت دور جانا ہے۔ نائلہ مامی: نجومی سائیں، ذرا میرے بیٹے کا بھی مستقبل بتا دیجیے۔ نجومی سائیں: اس کا ہاتھ بتاتا ہے کہ یہ ہمیشہ دوسروں کو خوشیاں بانٹے گا اور زندگی میں بہت ترقی کرے گا۔ یہ بہت نازک دل والا ہے، اس لیے خود کی پرواہ کیے بنا یہ ہمیشہ دوسروں کے لیے جیے گا۔ یہ پڑھ لکھ کر ایک بڑا آدمی بنے گا۔ اس کے بعد نجومی سائیں کو نائلہ مامی نے کچھ پیسے عنایت کیے اور نجومی سائیں خوشی خوشی چلے گئے۔ میں نے آج تک اس نجومی کو کبھی نہیں دیکھا تھا، آج پہلی بار اس کے سامنے آیا تھا۔ میں جانتا تھا ماں ان سب باتوں پر بہت یقین کرتی ہے، اس لیے میں بھی ان سب چیزوں کی عزت کرتا تھا۔ نجومی سائیں کے جانے کے بعد میں نے ماں سے پوچھا: شیرو، اماں، یہ نجومی سائیں کون تھے؟ پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ نائلہ مامی: بیٹا، یہ لاہور سے آئے ہیں، بہت مشہور نجومی ہیں، میں انہیں زینت کے گھر ملی تھی تو ان کو یہاں لے آئی۔ تبھی دیبا مامی اور مائرہ مامی آ گئیں جو ساری باتیں سن رہی تھی۔ دیبا مامی: مجھے تو نجومی سائیں کی باتوں پر پورا یقین ہے، دیکھنا باجی، آپ بھی جلدی ماں بنو گی۔ نجومی سائیں نے جیسا کہا ہے آپ ویسے کیجیے۔ نائلہ مامی: ہاں دیبا، میں بھی یہی سوچ رہی ہوں۔ ایک بار شیرو کے بابا سے کہوں گی کہ وہ آخری بار میرے ساتھ اس جگہ میں چلے، کیا پتہ ہماری بھی سن لی جائے۔ مائرہ مامی خاموش تھی اور میری طرف دیکھ رہی تھی۔ ان کی خاموشی سے میں سمجھ گیا کہ ان کے دل میں کوئی بات ہے، مگر وہ اماں کے سامنے کہنا نہیں چاہتی۔ ایسے ہی کچھ دیر میں اندھیرا ہو گیا اور تینوں ماما بھی لوٹ آئے۔ پھر ہم سب نے مل کر کھانا کھایا اور اپنے اپنے کمروں میں سونے کے لیے چلے گئے۔
میں اپنے بیڈ پر لیٹا انتظار کر رہا تھا۔ مجھے پتا تھا مائرہ مامی ضرور آئے گی۔ رات 12 بجے کے بعد مائرہ مامی کمرے میں آ گئی اور دروازہ بند کر دیا۔ میں کب سے انتظار کر رہا تھا آپ کا مائرہ مامی۔ آج بڑا انتظار ہو رہا ہے، کیا بات ہے شیرو؟ بات تو کوئی نہیں، بس آج میں اپنی بیوی سے پیار کرنا چاہتا ہوں۔ مائرہ مامی میرے منہ سے اپنے لیے بیوی لفظ سن کر بہت خوش ہوئی اور بھاگ کر میرے گلے لگ گئی۔ گلے لگتے ہی مامی مجھے پاگلوں کی طرح کس کرنے لگی۔ میرا سارا چہرہ مامی نے گیلا کر دیا مجھے چوم کر۔ مامی اپنی خوشی ظاہر کر رہی تھی۔ شیرو، ارے بس بس، آج آپ کو بہت پیار آ رہا ہے مجھ پر۔ کیا بات ہے مائرہ مامی، تم نہیں جانتے۔ کہانی کا بقیہ حصہ اگلی ویڈیو میں اپلوڈ کر دیا جائے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔